السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ابھی ابھی جیسے ہی مسجد نبوی شریف سے میں ہوٹل میں آیا تو ایک اندوہناک خبر میسج پر مجھے میسر ہوئی کہ حضرت سید دادا باپو صاحب قبلہ اس دار فانی سے دار بقا کی طرف کوچ کر گئے ہیں. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. ایک عظیم شخصیت, معمار قوم و ملت اور مخلص قوم و ملت, جنہوں نے اپنی بے شمار تکالیف کے باوجود خلق خدا کے اندر امت مسلمہ میں تعلیم, تربیت اور دیگر چیزوں کا جو خیال فرمایا اور قربانیاں دی ہیں, وہ قربانیاں سنہری حروف کے ذریعے لکھنے کے قابل ہیں. یقیناً ان کا اس دار فانی سے دار بقا کی طرف کوچ کر جانا امت مسلمہ میں ایک بہت بڑا خلا ہے, جس خلا کا پر ہونا بظاہر تو ابھی کوئی امکان نظر نہیں آتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کا صلہ, ان کے کار خیر کا صلہ اللہ عز و جل انہیں بے شمار عطا فرمائے, اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے, اور سید دادا باپو صاحب قبلہ کی مغفرت فرما کر ان کے درجات کو بہت بلند فرمائے. فاتن جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دامن کرم نے اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دامن کرم میں اللہ جگہ نصیب فرمائے, اور ان کے پسماندگان کو اللہ عز و جل اور ان کے محبین کو اور ہم سب کو اللہ عز و جل صبر جمیل عطا فرمائے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اللہم اغفر له ورحمه رحمة واسعة.